बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम अज़ीज़ तलबा और तालिबात। दोस्तों और अज़ीज़ तलबा, आज भी हम आपको सेल प्रमोशन के एक अहम मौजू सेल्समैन की निगरानी इलाकाई तकसीम के हवाले से बात करेंगे, जबकि आपको आगे चलकर कोटा सिस्टम, सेल्समैन के इख्तियारात, सेल्समैन का इत्तलाए नामा के हवाले से भी आपको तफसीली बताएंगे। दोस्तों और अज़ीज़ तलबा, शोबा फ़रोख्त के सरबराह का फ़र्ज़ है, यानी सेल्स डिपार्टमेंट का जो सरबराह है उनका ये फ़र्ज़ है कि वो अपने ज़ेर असर अमले से बेहतर कारकर्दगी का मुज़ाहरा कराए। वो इस बात का ख्याल रखे कि सेल्समैन फ़रोख्त के काम को दिए गए खतूत पर चला रहे हैं। वो फ़र्म के मफादात के तहफ़्फ़ुज़ की खातिर सेल्समैनों की निगरानी करता है और हस्ब ज़रूरत उन्हें हिदायत जारी करता है। इन हालात में उसकी हैसियत एक दोस्त रहनुमा और निगरान की सी होती है। वो फ़रोख्त के काम को सेल्समैनों के दरमियान तकसीम कर देता है। अगर वो आराम तलब हो जाए तो सेल्समैन भी आराम तलबी और सुस्ती का शिकार हो जाते हैं। इस तरह सेल्समैनों की तनख्वाह और तरबियत पर आने वाले अखराजात बेकार हो जाती है। गोया साबित हुआ कि सेल्समैनों की निगरानी, रहनुमाई, मदद और एहतिसाब निहायत ज़रूरी बातें हैं। अगर सेल्समैनों के इख्तियारात व फ़राइज़ की वजाहत कर दी गई हो तो उनकी निगरानी और एहतिसाब में बहुत मदद मिलती है। सेल्समैनों की निगरानी के लिए चंद इक़दामात किए जा सकते हैं। इलाका बंदी या इलाकाई तकसीम और कोटा सिस्टम। इलाका बंदी या इलाकाई तकसीम, बाज़ फर्म में या इदारे अपने सेल्समैन हज़रात की महदूद कार मुतय्यन कर देती है। वो अपने अपने इलाकों में अशिया की फ़रोख्त का काम संभाल लेते हैं। थोक फ़रोश के सिलसिले में जोग्राफियाई तकसीम ख़ास तौर पर एक अच्छा कदम है। हर सेल्समैन को एक इलाका तफवीज़ कर दिया जाता है। बाज़ औक़ात शे की फ़रोख्त के लिए इलाकाई हदबंदी सियासी ढांचे के मुताबिक की जाती है। तलब की शिद्दत, मुकाबले की नौइयत, गाहकों की अक़साम, मौसम के हालात और ट्रांसपोर्ट के अखराजात जैसे अवामिल को सामने रखते हुए इलाके की निशानबंदी की जाती है। इस सिलसिले में जदीद रुझानात यही है कि सेल्समैन को थोड़ा सा इलाका दिया जाता है। अगर वो अशिया जानफशानी और बर्क रफ्तारी से फ़रोख्त कर दे तो उसका इलाका बढ़ा दिया जाता है। इलाके बढ़ जाए तो सेल्समैन को ट्रांसपोर्ट की सहूलत भी फराहम कर दी जाती है। इलाकों की तकसीम बंदी करने से सेल्समैनों की कोशिशों को मुनज़्ज़म करने में बड़ी मदद मिलती है। फिर सेल्समैन भी अपने अपने इलाके में फ़रोख्त को बढ़ाने के लिए सख्त मेहनत करते हैं, जिसका सिला इन्हें जल्द या बदेर ज़रूर मिलता है। इलाकों का तयन करने के बाद फ़रोख्त के शोबे का सरबराह गुजार गाहों की निशानदही करता है। कोटा सिस्टम। कोटा से मुराद फ़रोख्त की वो हद है जो एक सेल्समैन एक महसूस मुद्दत में हासिल करना चाहता है। इससे मुराद काम की वो मिकदार है जिसकी सेल्समैनों से फ़र्दन तवक्को की जाती है। इलाकाई कोटे से मुराद फ़रोख्त की वो हद है जो उसके इलाके के सेल्समैन को दी गई मुद्दत में हासिल करना होती है। कोटा मुकर्रर करते वक्त मंडी के हक़ाइक़ व हालात, सेल्समैनों की अहलियत व सलाहियत को पेश नज़र रखा जाता है। फ़रोख्त की मुकर्ररा करदा और हासिल करदा हद से सेल्समैन की कारकर्दगी का अंदाज़ा लगाया जा सकता है और उसके मावज़े का तयन किया जाता है। ज़ाहिर है कि फ़रोख्त की हद मुकर्रर कर देने से सेल्समैन की निगरानी और देखभाल का काम सहल हो जाता है। दोस्तों और अज़ीज़ तलबा, सेल्समैन के जो इख्तियारात है उससे मुराद जो ली जाती है वो दी गई हुदूद में काम करना होता है और गाहक से सिर्फ इसी दर्जे की सौदाबाजी कर सकता है जितनी उसे इजाज़त हो। ज़रूरत इस अमर की होती है कि मुलाजिमीन के इख्तियारात की वजाहत कर दी जाए और शे की कीमत के तयन करने, नए गाहकों को उधार की सहूलत देने और गाहकों को बाद अज़ा फ़रोख्त, मरम्मत वगैरह की खिदमत मुहैया करने में सेल्समैन को वसी इख्तियारात दिए जाए। लेकिन आम तौर पर सूरत हाल उसके बरकस पाई गई है। कीमतों के तयन के सिलसिले में कीमतों के फहरिस्त ख़ास तौर पर एक ऐसा अंसर है जो सेल्समैन को पाबंद कर देता है। इस सिलसिले में होना ये चाहिए कि सरबराह शोबा फ़रोख्त सेल्समैन को ऐसी खुफिया हिदायत जारी करे जिनकी बदौलत वो गाहक से ज़्यादा आज़ादी और ख़ुद एतमादी से सौदाबाजी कर सके और वो गाहक के हाथ शे ज़्यादा मराद के साथ फ़रोख्त कर सके। बाद अज़ा गाहक के लिए उन सहूलतों और मराद की फर्म से बाकायदा इजाज़त हासिल कर ले। सेल्समैन को ये बात समझा देनी चाहिए कि वो शे के मयार से मुतालिक गाहक से बुलंद बांग दावे को कोकले वादे ना करे, क्योंकि अगर ये वादे पूरे ना किए जा सके तो इदारे की साख को नुकसान पहुँचने का
احتمال ہوتا ہے۔ سیلزمین کو چاہیے کہ وہ فروخت کی پالیسی کی حدود میں رہتے ہوئے ہی کسی قسم کی ضمانت دے تاکہ اسے ادارے کی تائید و حمایت حاصل رہے۔ اسی طرح سیلزمین کو چاہیے کہ ادارے کی پیش کی اجازت کے بغیر ادار کاروبار نہ کرے۔ متوقع گاہک کی کاروباری اور سماجی حیثیت کو قرض سیکشن کے سامنے تفصیل سے بیان کرے۔ مختصر یہ کہ سیلزمین کو اپنی کاروباری اکائی کی فروخت سے متعلق حکمت عملی ہی کو اپنانا چاہیے اور اس کی حدود میں رہتے ہوئے اپنی پیشہ ورانہ ذمہ داریاں ادا کرنی چاہیے۔ سیلزمین کا اطلاع نامہ۔ مختلف علاقوں میں کام کرنے والے سیلزمین اپنے اپنے علاقے میں فروخت کے کام کی معیاری اطلاع شبہ فروخت کو بیچتے ہیں۔ یہ اطلاع نامے مختلف نوعیت کے معلوماتی مواد فراہم کرتے ہیں۔ سیلزمین کا اطلاع نامہ شعبہ فروخت کو اس قابل کر دیتا ہے کہ وہ منڈی کے رجحان کو بھانپ لے اور ساتھ ساتھ سیلزمین کی قوت کا اندازہ بھی لگا لے۔ اطلاع نامے کے مواد کی روشنی میں وہ سیلزمین کو ہدایت دیتا ہے۔ یہ اطلاع نامہ شعبہ فروخت کو اس قابل بناتا ہے کہ وہ سیلزمین کی ترقی کا جائزہ لے، حسب ضرورت اس پر تنقید اور اس کی رہنمائی کرے، مستقبل کے گاہکوں کو کم خطوط لکھے اور کاروباری معاہدے کرے۔ گویا فروخت کے خبرنامے کے 4 واضح مقاصد ہوتے ہیں: اطلاع فراہم کرنا، مال لینے کا عمل، انتظام، جانچ لینے کا عمل۔ فروخت کے خبرنامے کا پہلا مقصد اطلاع کا جمع کرنا ہے۔ یہ اطلاع منڈی کے یعنی مارکیٹ کے حالات اور صارف کے تاثرات پر مبنی ہوتی ہے۔ ان میں سیلزمین کی اپنی کاوشوں کا ذکر بھی ہوتا ہے اور اس کی تجاویز بھی شامل ہوتی ہے۔ چونکہ سیلزمین صارف کے زیادہ قریب ہوتا ہے، لہٰذا وہ فروخت کے انتظامیہ کو زیادہ بہتر طور پر آگاہ کر سکتا ہے کہ شے کی منڈی سے سمیٹے جانے میں کیا مشکلات درپیش ہے۔ سیلزمین کے خبرنامے کی روشنی میں یعنی جو اطلاعات وہ دیتا ہے، شعبہ فروخت کا سربراہ شے کے معیار، اس کی مقدار اور قیمت میں رد و بدل کر سکتا ہے ہوتی ہے۔ سیلزمین کا اطلاع نامہ فروخت کے عملے پر نگرانی رکھنے میں مددگار ثابت ہوتا ہے۔ اس کی بدولت فرم سیلز کے شعبہ فروخت کا سربراہ فیلڈ کے عملے سے قریبی تعلق قائم رکھتا ہے اور جب اور جس کی ضرورت ہو ضروری ہدایات، حکم نامہ اور انتباہ جاری کر سکتا ہے۔ سیلزمین کے اطلاع نامے کی روشنی میں اس کی صلاحیتوں کو جانچا جا سکتا ہے اور اس کے معاوضے کا تعین کیا جا سکتا ہے۔ پھر ان اطلاع ناموں کی روشنی میں سیلزمین کی ترقی کے احکامات کا جائزہ لیا جاتا ہے۔ سیلزمین کے اطلاع نامے کے اندراجات۔ عام طور پر سیلزمین اطلاع نامہ مجوزہ فورموں پر بیچتے ہیں جس سے انہیں اکٹھا کرنے اور انہیں شعبہ فروخت کو روانہ کرنے میں آسانی ہوتی ہے۔ یہ اطلاع نامے مختلف قسم کے ہوتے ہیں۔ اطلاع نامہ ملاقات۔ ان اطلاع ناموں میں ان کے گاہکوں کے نام اور تعداد درج ہوتی ہے جس سے اطلاع نامے کی مدت کے دوران سیلزمین نے ملاقات کی ہوتی ہے۔ اطلاع میں ملاقات کی تاریخ، وقت اور اس کے نتیجے کے بارے میں باتیں درج ہوتی ہے۔ اطلاع نامہ فروخت۔ اس اطلاع نامے میں فروخت شدہ مال کا حجم اور اس کی مالی قدر درج ہوتی ہے۔ نئے کاتوں کا اطلاع نامہ۔ سیلزمین اپنے اس معیار اطلاع نامے میں نئے گاہکوں کے نام اور پتے بیچتا ہے، انہیں فروخت کی جانے والی اشیاء کی مقدار اور مالیت بیان کرتا ہے، ساتھ ساتھ گاہک کی اعتبار کیفیت ظاہر کرتا ہے۔ ضائع شدہ کاروبار کا اطلاع نامہ۔ کچھ گاہک وقت کے ساتھ کاروبار سے قطع تعلق کر لیتے ہیں یا مال کی خریداری عارضی طور پر روک دیتے ہیں۔ سیلزمین ان اطلاع ناموں میں کاروبار کی خستہ حالی کی وجوہات بیان کرتا ہے۔ شکایات۔ جب گاہک مال کے بارے میں کسی قسم کی شکایت کرتا ہے تو سیلزمین اس کی اطلاع ایک اطلاع نامے کے ذریعے اپنے کاروباری تنظیم کو کرتا ہے۔ نیز سیلزمین گاہکوں کی شکایت کے ازالے کے لیے تجاویز پیش کرتے ہیں۔ کاروبار کی توقعات پر مبنی اطلاع نامہ۔ یہ اطلاع نامے کے کاروبار کے آئندہ اتار چڑھاؤ سے متعلق قیاس آرائیوں پر مبنی ہوتے ہیں۔ ان میں سیلزمین منڈی کے حالات کا جائزہ پیش کرتے ہیں۔ سیلزمین کے پروگرام کا اطلاع نامہ۔ سفری سیلزمینوں کو اپنے دوروں کی پیشگی اطلاع دینی پڑتی ہے۔ اس اطلاع نامے میں اس کے دوروں کا پروگرام، بمائے مقام، تاریخ اور پتہ درج ہوتا ہے۔ اس طرح شعبہ فروخت کا سربراہ سیلزمین کی حرکت و سکنات کا خبر رکھتا ہے اور حسب ضرورت انہیں ہدایت جاری کر سکتا ہے۔ اطلاع نامہ برائے اخراجات۔ ان اطلاع ناموں میں سیلزمین ان اخراجات کی تفصیل پیش کرتا ہے جو اس نے اپنے پیشہ ورانہ فرائض کی ادائیگی میں برداشت کیے ہوتے ہیں۔ اطلاع نامہ برائے ادائیگی بقایا جات۔ کچھ ایسے اطلاع نامے ہوتے ہیں جو کاروبار کی مالی حالات کے بارے میں معلومات فراہم کرتے ہیں۔ ان میں سیلزمین گاہکوں سے بقایا جات کی وصولی کی صورت حال بیان کرتا ہے، نیز وہ گاہکوں کی ادواری حیثیت کے بارے میں فرم کو مطلع کرتا ہے۔ اگر گاہکوں کی جانب سے بقایا جات کی ادائیگی میں تاخیر ہوئی ہو تو انہیں وجوہات بھی بیان کرتا ہے۔ اشتہار بازی کے اثرات پر مشتمل اطلاع نامہ۔
ایک کاروباری فرم اپنی مصنوعات کی تشہیر کے لیے جو اقدامات کرتی ہے، سیلزمین فروخت پر ان کے اثرات بغور پڑتا ہے اور ان کا جائزہ و اطلاع نامہ کی شکل میں فرم کو ارسال کرتا ہے۔ اگر سیلزمین ضروری خیال کرے تو فرم کو ذریعہ اشتہار تبدیل کرنے کا مشورہ دے دیتا ہے۔ دوستو اور عزیز طلباء، آج ہم نے سیلز مین کا اطلاع ناموں کے حوالے سے، جو ان کا کار ہے مارکیٹ میں، نگرانی کے حوالے سے، علاقائی تقسیم کے حوالے سے آپ کو بتایا کہ سیلز مین کے اختیارات کیے ہونے چاہیے۔ کوٹا سسٹم کے حوالے سے بھی ہم نے آپ کو بتایا۔ کسی بھی کاروبار کی کامیابی اور ناکامی سیلز مین پر منحصر ہے کہ بہترین سیلز مین کاروبار کو آگے بڑھا دیتے ہیں، اور اگر وہ سیلز مین بہتر نہ ہو تو وہ کاروبار کا بیڑا غرق کر دیتے ہیں اور کاروبار آگے بڑھنے کی بجائے پیچھے چلا جاتا ہے۔ اس لیے ضروری ہے فرموں، اداروں اور کارخانہ داروں، ملز مالکان کو جو بھی دفاتر ہے وہ اپنے سیلز مین کی بہتری کے لیے اور ان کو بہتر بنانے کے لیے مختلف پروگرامز، مختلف ٹریننگ مرتب کرتے ہیں تاکہ ان کی صلاحیت زیادہ سے زیادہ ہو جائے۔